السلام علیکم اسمارٹ بزنس آئیڈیاز کے اندر آپ تمام دوستوں کو خوش آمدید. آج جو آپ کے لیے میں گڈ نیوز لے کے آ رہا ہوں وہ ابھی تک کسی نے انٹروڈیوس نہیں کروائی. انشاءاللہ اگر آپ لوگ یہ ویڈیو پوری دیکھیں گے تو آپ لوگوں کے بہت سی پرابلم جو ہیں وہ سالو ہو جائیں گی. اور کاروبار سٹارٹ کرنا خالی ایل ای ڈی بلب کا نہیں, آپ کوئی بھی کاروبار سٹارٹ کرنا چاہیں تو اس کے لیے بیسک پرابلم جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ایکسپیرینس. اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے, آپ کے پاس نالج نہیں ہے, تو آپ لوگ کچھ نہیں کر سکتے. اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو ہر چیز بتانے کے لیے جا رہا ہوں. اور اس وقت میں لائیو ٹریننگ سیشن کی اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے جا رہا ہوں, جس کے اندر ہم لوگ آپ لوگوں کو یہ بتائیں گے آپ لوگوں نے کاروبار سٹارٹ کیسے کرنا ہے. اس کے لیے نالج آپ لوگوں کو لائیو دیا جائے گا, اور یہ مہینے کے اندر کتنے دن دیا جائے گا اس کی ایچ اینڈ ایوری تھنگ ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو پوری ویڈیو کے اندر بتاؤں گا. ویڈیو آپ لوگوں نے اسکپ نہیں کرنی, ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگوں نے اینڈ تک دیکھنی ہے. تو سب سے پہلی بات پرابلم یہ ہوتی ہے نالج. میں اپنے چینل کے اوپر جو ہے نا وہ بہت سارا دے چکا ہوں, لیکن ابھی بھی شاید دوست وہ کہتے ہیں کہ یار ہمیں مزید ڈیٹیل چاہیے, لائیو ہم لوگ جو ہے نا وہ دیکھنا چاہتے ہیں. ویڈیوز میں ہمارے کئی کوئسچن رہ جاتے ہیں, وہ کوئسچن پورے کرنے کے لیے ہم لوگ کیا کرنے کے لیے جا رہے ہیں, ایک ٹریننگ سیشن سٹارٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اس ٹریننگ سیشن کے اندر جو ہے وہ ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, آپ لوگوں کو کاروبار کے اندر جو پرابلمز آ سکتی ہیں وہ ہم لوگ ڈسکس کریں گے. آپ لوگوں کے پرابلم جو ہے, اگر آپ لوگوں کو را مٹیریل سے ریلیٹڈ کوئی اگر پرابلم ہوتی ہے تو ہم لوگ اس کو سالو کریں گے. آپ لوگوں کو مشینری سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ہوتی ہے تو ہم لوگ وہ سالو کریں گے. مشینری کی پرائسز کا لوگوں نے پوچھا ہوا تھا, ہم لوگوں نے وہ بتانا ہے. مشینری آپ لوگ پرچیز کرو گے پھر اس کو یوز کرو گے تو ہم لوگوں نے یہ پرابلم ہی سالو کر دیا. آپ آئیں لائیو ٹریننگ سیشن جو ہے نا وہ جوائن کریں, یہ گروپنگ کی شکل کے اندر ہوگا اور آپ لوگوں کے سر کے اوپر جو ہے نا وہ انجینئرز کھڑے ہوں گے اور آپ لوگوں کو اس چیز کی ٹریننگ دیں گے. ابھی جو میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں وہ یہ ہے, سب سے پہلے جو آپ لوگوں کا ایکسپیرینس ہوگا آپ کا نل ایکسپیرینس ہے. کچھ لوگوں نے مجھے کہا کہ بھائی ہمارے بچوں کو جو ہے نا اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا, آپ ہمیں وہ بتا دیں. ہم لوگوں نے کافی سوچ و بچار کرنے کے بعد ہم لوگوں نے کہا کہ کیوں نہ مہینے کے اندر ایک یا دو دن ایسے رکھ لیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے نا وہ لوگوں کی یہ پرابلم کو سالو کر سکیں, کہ وہ لوگ یہاں پر آئیں اور آ کے لائیو اس چیز کو دیکھ سکیں. کچھ لوگ جو ہے وہ کاروبار سٹارٹ کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر نالج ان کو پتہ نہیں ہوتا. ابھی میں کئی ایسے ریسنٹ جو ہے نا وہ ایکسپیرینس جو ہے نا وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر یا ہو سکتا ہے اسی میں شیئر کر دوں, کہ آپ لوگوں کو وہ لوگ بتاؤں کہ جنہوں نے کوئی نالج نہیں اکٹھا کیا, کوئی ایکسپیرینس نہیں دیکھ لیا, ویڈیو ایک دو دیکھی اور دیکھنے کے بعد انہوں نے کاروبار سٹارٹ کر دیا. بعد میں کیا ہوا, نالج ان کے پاس تھا نہیں, مارکیٹ کا ایکسپیرینس تھا نہیں, تو مارکیٹ میں جب وہ مال لے کر گئے جہاں پہ انہوں نے مال بیچنا تھا وہ مال وہاں پہ نہیں بیچ سکے. کیوں, وہاں پہ مال کسی اور کوالٹی کا بک رہا تھا. یہ مال جو ہے نا وہ لے کے گئے اچھی کوالٹی کا, وہاں پر مال لو کوالٹی کا بک رہا تھا, لو پرائسز پہ بک رہا تھا. یہ جو لے کے گئے وہاں پہ وہ بیچ نہیں سکتے تھے, ان کا سارا مال جو ہے نا اس طرح وہ پڑا رہا, وہ بک نہیں سکا. اور کئی لوگوں نے غلط جو ہے نا وہ میٹیریل لے لیا اور بعد میں اس کو جو ہے نا وہ جب انہوں نے مارکیٹ کے اندر بیچا اور بیچنے کے بعد ان کی اتنی زیادہ کمپلین آئی کہ وہ سارے کا سارا مال ان کا جو میٹیریل تھا وہ سارا خراب ہو گیا, یعنی وہ اس چیز کو کلیم میں بھی نہیں لے کے جا سکے. تو ابھی ٹریننگ سیشن کا اس طرح ہے کہ اس کی ڈیٹیل میں کچھ یوں بتاؤں گا, مہینے کے اندر جو ہے اس کے فرسٹ ویک کے اندر اور تھرڈ ویک کے اندر آپ لوگوں کو اس کے ٹریننگ سیشن کا ایک دن کیا جائے گا, ویک یعنی کہ اینڈ آف دا ویک, ہفتے کا دن میں بھی رکھا جائے گا, وہ ہم لوگ آگے وہ بتا دیں گے. لیکن اس کے لیے کیا ہے کہ ہم لوگ فرسٹ ویک کی ابھی اس وقت دسمبر کے مہینے کی فرسٹ ویک کی جو اس میں پارٹیسپیشن ہے وہ اس وقت ختم ہو چکی ہے, اس میں جو ہے نا وہ فل ہو چکے ہیں وہ سارے فارم. ابھی نیکسٹ جو ہے تھرڈ ویک کی جو پارٹیسپیشن ہے وہ اس وقت چل رہی ہے. اگر آپ اس میں خود کو رجسٹر کروانا چاہتے ہیں تو اس وقت جو اسکرین کے اوپر نمبر نظر آ رہا ہے آپ اس کے اوپر کیا کر سکتے ہیں, مجھے میسج کر سکتے ہیں. اس میں کیا کیا چیز آپ لوگوں نے بتانی ہے, اپنا نام, اپنا ایڈریس, اپنا آئی ڈی کارڈ اور اپنا فون نمبر, یہ چار چیزیں آپ لوگوں نے ہمیں بھیجنی ہیں. اور بھیجنے کے بعد ہم آپ لوگوں کو فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ جو پہلے آئے گا ہم لوگ اس کو رجسٹر کر لیں گے اور وہی لوگ اس کے اندر جو ہے ٹریننگ سیشن کے اندر جو ہے وہ بیٹھ سکیں گے. ٹائمنگ اس طرح ہوگی کہ صبح 11 بجے سے لے کے شام 6 بجے تک, 7 بھی بج سکتے ہیں, پہلے 5 بجے تک کا 4 بجے تک کا ٹائم رکھا تھا لیکن ہم لوگوں نے اس کو بڑھا کے بھی 6 بجے تک کر دیا. اب اس کے اندر لوگوں پوچھتے ہیں کہ یار اس کی فیس کیا ہوگی, بھائی میرے کوئی فیس نہیں ہے, یہ فری آف کاسٹ ہے, یہ آپ لوگوں کی ہی فیسلٹی کے لیے ہم لوگوں نے یہ کام کیا ہے. آپ آئیں, آپ آؤٹ آف دا سٹی ہیں یا آپ لاہور کے اندر رہنے والے ہیں, جہاں سے بھی ہیں آپ ایک دن کے لیے آئیں یہاں پہ, آ کے لاہور وزٹ کریں اور وہاں پہ اسی دوران آپ یہاں پہ ہمارے پاس بھی آئیں اور یہاں پہ ٹریننگ سیشن جو ہے نا اس کے اندر جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کریں.
रॉ मटेरियल की पूरी डिटेल आपको मिलेगी, मशीनरी की आपको फुल डिटेल मिलेगी, आप लोगों को माल बेचने का हुनर भी सिखाया जाएगा, रॉ मटेरियल परचेज करने का तरीकाकार भी बताया गया, उसकी क्वालिटीज कौन कौन सी होती है, माल को बनाने का तरीकाकार क्या होता है, हम लोग ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों को। तो उम्मीद करता हूँ अभी तक की इन्फॉर्मेशन जो है ना आप लोगों को अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वो लोग जो पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे या उनको नहीं पता है तो काइंडली ये वीडियो उन लोगों तक जरूर पहुँचाएं और उनको जो है ना ये इन्फॉर्मेशन बताएं ताकि वो बेचारे भी जो है जो कारोबार नहीं कर सकते, जिन बेचारों को पता नहीं है, वो यहाँ पे लाहौर आए, यहाँ पे हमारे पास आके पार्टिसिपेट करें, ज्वाइनिंग करें और कारोबार स्टार्ट करें। कारोबार स्टार्ट करने का मुकम्मल तरीकाकार हम लोग जो है वो आप लोगों को बताएंगे, उसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं ये सारी इंशाल्लाह सॉल्व आउट होंगी, सारी प्रॉब्लम जो है वो इंशाल्लाह सॉर्ट आउट होंगी, आप लोगों को हर चीज़ के बारे में लाइव बताया जाएगा। तो ये अपॉर्चुनिटी मिस मत कीजिएगा, हर एक जो है ना इसके अंदर अपनी पार्टिसिपेशन को जो है ना वो मुमकिन बनाए। और मज़ीद अगर कोई क्वेश्चन वगैरह रहता है तो आप लोग मेरे नंबर के ऊपर व्हाट्सअप कर सकते हैं, काइंडली आप मुझे टाइम टू टाइम रात को 2 बजे कॉल मत किया करें, व्हाट्सअप वगैरह कर दिया करें, मैसेज कर दिया करें, मैं इंशाल्लाह आप लोगों को प्रॉपरली वहाँ पे भी जवाब दे देता हूँ, कमेंट्स के अंदर भी आप लोगों को जवाब दे देता हूँ। तो काइंडली आप लोगों अगर मज़ीद कोई क्वेश्चन है तो आप लोग मुझे मेरे नंबर के ऊपर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं, नंबर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और मैं इस वक्त आया हूँ मीनार पाकिस्तान, तो आप भी आएँ, लाहौर आएँ और इंशाल्लाह हमारी वहाँ पर मीटअप होगा, मुलाकात होगी आप लोगों के साथ। और मेरा टाइम अब मुकम्मल होता है तो मैं चलता हूँ, तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इम्पोर्ट की वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो उसका लिंक आई बटन के अंदर आप लोगों को मिल जाएगा, वो भी आप लोग देख लीजिएगा, चाइना के अंदर जाने का मुकम्मल तरीकाकार बताया गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।